موضوع الدرس الحذر من فتنة الأموال والأولاد. سورة الجمعة سورة المنافقون في آخر سورة المنافقون تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أداب النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال يقول تعالى آمرا لعباده المؤمنين بكثرة ذكره وناهيا لهم أن ينتشرهم الأموال والأولاد عن ذلك ومخبرا لهم بأنه من التهي بمتاع الحياة الدنيا وزينتها ما خلق له من طاعة ربه وذكره فإنه من الخاسرين الذين يخسرون أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ ان آیات کی تفسیر فرماتے ہیں کہ ان آیات میں اللہ نے اپنے بندوں کو ایمان والوں کو حکم دیا ہے کہ اللہ کا ذکر جو ہے وہ کثرت سے کیا کریں کہ ہر حال میں اللہ کا ذکر ہو. مومن کی شان یہی ہوتی ہے کہ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم کہ مومن کھڑے ہیں تو اللہ کا ذکر ہے, بیٹھے ہیں تو اللہ کا ذکر ہے, لیٹے ہیں تو اللہ کا ذکر ہے. اس لیے حکم ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا. ایمان والو اللہ کا ذکر کرو بہت زیادہ ذکر. تو اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ ہر عبادت کا ایک حد ہے. مثلا حج زندگی میں ایک دفعہ فرض ہے, اگر بعد میں کریں گے تو نفلی حج ہے. روزے پورے سال میں ایک مہینہ ہے رمضان المبارک کا, باقی جتنے روزے ہیں محرم کے ہیں, ذی الحج کے ہیں, یوم عاشوراء کے ہیں, یوم الخمیس, یوم الاثنین کے ہیں, 13, 14, 15 لیالی البی, وہ تو سب نفلی روزے ہیں. اسی طرح زکوٰۃ کا نصاب جو ہے وہ سال میں ہم نے ایک دفعہ دینا ہے کہ پورا حساب کر کے چاندی ہے, سونا ہے, نقدی ہے, جو کچھ ہے اس کی قیمت لگا کے 2.5% ہم نے ادا کر, تو اس کی بھی ایک حد ہے. لیکن ایک ذکر اللہ کا ایسا ہے جس کی حد کوئی نہیں. اس کے لیے حکم ہے کہ ہر حال میں میرا ذکر کر. اسی لیے میرے آقا, میرے محبوب, محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا یزال لسان کا رطباً الا بذکر اللہ, تیری زبان ہر وقت اللہ کے ذکر سے تر و تازہ رہنی چاہیے.
اور یہ بھی یاد رکھو کہ ہم قرآن پاک پڑھتے ہیں یہ بھی ذکر ہے، وَإِنَّهُ لَذِكْرُ لَكَ وَلِقَوْمِكَ، ہم نماز پڑھ رہے ہیں یہ بھی ذکر ہے، اقیم الصلاۃ لذکری، ہم تہجد پڑھ رہے ہیں، تلاوت کر رہے ہیں، طواف کر، سب اللہ کا ذکر ہے. اور ذکر کے لیے یاد رکھو یہ بھی ضروری نہیں ہوتا ہے کہ آپ کو وضو ہو، نہ ہو تب بھی آپ ذکر کرتے رہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، درود شریف پڑھتے رہیں، سبحان اللہ الحمدللہ، یعنی جو بھی آپ کو آتا ہے، تو ہر حال میں ذکر ہے. اللہ کے حج میں کیا ہے؟ ذکر ہے کہ کبھی حکم ہے کہ لبیک پڑھو، کبھی حکم ہے کہ تکبیرات کہو، اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد، کیا ہے؟ ذکر ہے. اللہ نے قرآن میں بھی فرمایا واذکر اللہ عند المشعر الحرام، اگر مزدلفہ میں آ گئے ہو تو اللہ کا ذکر کرو، اسی طرح منا ہے اللہ کا ذکر کرو، یعنی ہر حال میں اللہ کا ذکر ہو. اور یہ بات بھی یاد رکھیں کہ جب تک اللہ کا ذکر دنیا میں ہے قیامت نہیں ہو، قیامت اس وقت قائم ہوگی کہ حتی لا یقال فی الارض اللہ اللہ اللہ، زمین میں کوئی اللہ اللہ کرنے والا نہیں ہوگا، اس وقت قیامت قائم. تو اللہ کا ذکر جو ہے یہ اس عالم کے بچانے والا ہے، اور اللہ کے ذکر سے غفلت جو ہے وہ اس عالم کو فنا کرنے والی. اور اسی لیے تمام بزرگ، تمام اولیاء، چاہے وہ جس سلسلے سے بھی تعلق رکھتے ہیں، تمام اللہ کے اولیاء نے بھی یہی فرمایا ہے کہ جو کچھ بھی ہمیں ملا ہے وہ اسی اللہ کے ذکر سے ملا ہے، کہ جو بھی ہمیں اللہ نے مدارج دیے ہیں، اللہ نے ہمیں مراتب دیے ہیں، یہی اللہ کے ذکر کی برکت ہے. اسی لیے ہمارے بزرگوں میں حضرت دین پوری رحمت اللہ علیہ گزرے، بہت بڑے اللہ والے لوگ تھے، مجاہد بھی تھے، ذاکر بھی تھے، عابد بھی تھے. تو وہ اگر یعنی انہوں نے اپنی بستی میں ایک اصول بنایا تھا کہ بھئی کوئی آدمی اگر کسی کے گھر کے باہر کھڑا ہے، اس کو بلانا چاہتا ہے، تو آواز نہ دے، گھنٹی نہ کھٹکھٹائے، بلکہ ذکر کرے کہ لا الہ الا اللہ، تو اندر جو ہوگا وہ جواب دے گا الا اللہ. تو تم وہ وقت بھی ذکر میں لگاؤ، گھنٹیاں دینے میں مزاح نہ کرو. اچھا، کبھی حضرت جاتے نا ایک بستی سے کسی دوسری بستی میں، کسی دعوت پہ، کسی جلسے میں، تو جماعت ساتھ ہوتی، رستے میں بھی لا الہ الا اللہ ذکر ہوتا، تو کچھ لوگوں نے کہا کہ حضرت یہ راستے میں چلتے ہوئے اور ساری جماعت ذکر کر رہی ہے، تو یہ کوئی طریقہ کیا ضرورت ہے اس بات کی؟ تو آپ نے فرمایا کہ میرا بھائی، جس کے پاس آم ہوتے ہیں وہ آم بیچنے کا اعلان کرتا ہے، کسی کے پاس گاجریں ہیں تو گاجروں کا اعلان کرتا ہے، ہمارے پاس یہی جو ہے، ہم بھی اپنی منڈی کا مال پیش کر رہے ہیں، کوئی لینے والا شاید مل جائے، کوئی خریدنے والا شاید آ جائے، تو ہم بھی تو اپنا آواز دے رہے ہیں، بھی ہمارے پاس یہ کچھ ہے، لینا ہے تو آگے لے لو. تو فرمایا ہم تو اس لیے کرتے ہیں، کسی کو دکھانا مقصود نہیں ہوتا، ہر آدمی اپنے مال کا اعلان کرتا ہے، جب تک اعلان نہ کرے کسی کو کیا پتا ہے اس کے پاس بھئی آم ہیں، گاجریں ہیں، اس کے پاس مالٹا ہے، اس کے پاس انار ہے، اس کے پاس انگور ہے، تو جو ہمیں اللہ نے دیا ہم بھی اعلان کر رہے ہیں کہ بھئی آؤ اور سیکھو. تو اس لیے اللہ نے حکم دیا کہ تمہیں تمہاری مال اور تمہاری اولاد غفلت میں نہ ڈال دے کہ اللہ کے ذکر سے غافل ہو جاؤ، اتنا کھو جاؤ مال میں کہ رات دن کاروبار کاروبار، پیسہ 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 پیسہ، یا اپنی اولاد کی خدمت میں اور اپنی اولاد کے آرام میں کہ اللہ کا ذکر بھول جاؤ. اگر ایسا کرو گے تو فرمایا پھر تم گھاٹے والوں میں ہوگے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی خاسرین میں تمہارا شمار. اب اس کے بعد اللہ پاک فرماتے ثم حصهم الانفاق في طاعته وقال وانفقوا مما رزقناكم من قبل ان ياتي احدكم الموت فيقول رب لولا اخرتني الى اجل قريب فاصدق واكن من الصالحين وكل مفرط يندم عند الاهتدار ويسال طول المده ولو شيئا يسيرا ليستعتب ويستدرك ما فاته وحيهات كان ما كان اوتي ما هو آت وكل بحسب تفريطه
اب مفسر احمد اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ الگری آیت میں اللہ نے حکم دیا کہ جو میں نے تم کو رزق دیا ہے اللہ کے راستے میں خرچ کرو، اللہ کے راستے میں خرچ کرو، اور پھر کتنا پیاری بات ہے فرمایا خرچ کرو جو میں نے تم کو دیا ہے، مال تو میرا ہے تو میں نے تم کو دیا ہے، تو پھر کیوں بخیل بن رہے ہو بھائی؟ اسی لیے میرے آقا نے فرمایا، رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ینزل ملکان، نے ہر روز اللہ کے دو فرشتے آسمانوں سے اترتے ہیں اور صرف سارا دن وہ یہی دعا کرتے ہیں، اللہم اعطی لکل منفق خلفا واعطی لکل ممسک تلفا، یا اللہ جو تیرے رستے میں خرچ کرے اس کو بدلہ عطا فرما، اور جو بخل کرے اس کے مال میں بربادی کر دے، ہلاکت فرما دے۔ اس لیے میرے مدنی سرکار رحمت دو جہاں حضرت بلال کو فرماتے تھے، انفق انفق بلالا لا تخشى على ذي العرش اقلالا، فرماتے بلال خرچ کرو، خرچ کرو اللہ کے رستے میں، اور فکر نہ کیا کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے خزائن بڑے ہیں، خزائن السماوات والارض۔ اور یاد رکھے قرآن میں اللہ نے ایک وعدہ کیا ہے، اور اللہ کا وعدہ ہر حال میں سچا ہو، وما انفقتم من شيء فهو يخلفه، اللہ نے فرمایا جو کچھ تم میرے راستے میں خرچ کرتے ہو میں اس کو واپس کرتا ہوں۔ اور اسی طرح یاد رکھیں کہ حدیث مبارک میں آتا ہے کہ جس بندے کو رزق میں برکت نہ ہو، کاروبار کرتا ہے کامیابی نہیں ہوتی، برکت نہیں ہوتی، تو حکم ہے کہ عمرے بھی ادا کرو، کہ بار بار عمرہ کرنا جو ہے یہ گناہوں کو اور غریبی کو مٹا دیتا ہے، اس لیے حکم ہے کہ حج زیادہ کرو، ہو جج النسک وعمر تتر ینفیان الذنوب والفقر، کہ یہ دو چیزوں کو مٹا دیتی ہیں، گناہوں کو بھی مٹا دیتی ہیں اور غریبی کو مٹا دیتی ہیں۔ اور اسی طرح علماء نے اور اولیاء اللہ نے لکھا ہے کہ ہمارا تجربہ ہے کہ آدمی اگر عمرے پہ آیا ہے اور حج میں آیا ہے، جتنا خرچ کرے گا جب واپس اپنے ملک میں جائے گا کسی نہ کسی بہانے اللہ اس کو دے دے، اب یہ تمہاری مرضی ہے کہ یہاں بھوکے مرتے رہو یا کھل کے کھاؤ پیو عیش کرو، اللہ کے راستے میں خرچ کرو۔ ہاں یہ الگ بات ہے مقدر میں ہی نہ ہو کھانا، بڑے بڑے کروڑ پتی ہم نے دیکھے ہیں، کھانا نصیب نہیں، اچھا کپڑا نصیب نہیں، اچھا لباس نصیب نہیں، تو اس لیے حج میں آنے کے بعد بالکل فکر نہ کیا کرو، اور اسی لیے یہ بھی نیت کر لو، یا اللہ مکے میں جو ہم خرچ کر رہے ہیں نا تیرے گھر کے ہمسائے ہیں، مدینے پاک میں وہ تیرے رسول کے ہمسائے ہیں، تو جو چیزیں خریدو گے اس میں بھی اللہ صدقے کا ثواب عطا فرمائے، یہ سامان بھی خریدو اور خیرات کا ثواب بھی لے لو۔ تو اس لیے اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے، دیکھیں میرا ایمان ہے کہ کوئی یہ کہے نا جی کہ ابھی رات نہیں ہے دن ہے تو ہو سکتا ہے، لیکن میرے مدنی کا فرمان کبھی غلط نہیں ہو سکتا۔ حضور نے فرمایا ما نقص مال من صدقۃ قط، اللہ کے راستے میں جو لٹاتا ہے اس کا مال کبھی کم نہیں ہو سکتا، مال بڑھے گا ضرور، کم نہیں ہوگا کسی شکل۔ تو اس لیے حکم ہے کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرو، وانفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی احدکم الموت، اللہ نے فرمایا ایسا نہ ہو کہ جب موت کا وقت آ جائے پھر کہے کہ مولا مہربانی کر، لولا خرتنی، کچھ مہلت دے دو، پھر مہلت نہیں ملے۔ اس وقت اگر خرچ بھی کرو گے تو فائدہ کیا ہوگا؟ حضور نے فرمایا کہ خرچہ اور صدقہ تو وہ ہوتا ہے کہ صحیح ہن شہی ہن، تندرست ہیں اس کو اپنی بھی حاجت ہے لیکن پھر بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرا، یہ ہے صدقہ، یہ ہے انفاق بھی سبیل اللہ۔ اب اگر ایک آدمی مر رہا ہے وہ سمجھتا ہے یار میرے کس کام کا، اچھا بھی یہ کر رہی ہو، اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ اسی طرح قرآن پاک میں آتا ہے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا
وعصيرا. اللہ نے فرمایا میرے مومن بندے ان کو خود بھی خواہش ہے تمنا ہے لیکن غریب مسکین یتیم اسیر قیدی پہ خرچ کرتے ہیں. تو اس میں تو سارے صحابہ شامل ہیں لیکن زیادہ مشہور واقعہ یہ ہے کہ حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے مزدوری کی اور مزدوری کے اندر ان کو 3 سا کے قریب جو ہے جو ملے. سا کا معنی یوں سمجھ لیں کیلو سمجھ لیں. تو آپ نے سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا کہ 1 سا جو ہے اس کو پیس کے کچھ روٹی چھوٹی بنا لیں تاکہ بچے کھا لیں گے. چونکہ حضور کے گھرانے میں تو ہر وقت فقر تھا, حتیٰ کہ بی بی صاحبہ چکی اپنے ہاتھ سے پیستی تھی. آپ کے ہاتھوں میں گٹے پڑ گئے تھے, مشکیزہ پانی کا بھر کے اپنی پشت پہ لگا کر باہر سے کنویں سے گھر بھر کے لے آتی تھی, اپنے گھر میں جھاڑو خود دیتی تھی. یہ سیدہ فاطمہ الزہرا ہے, سیدت النساء فی الجنہ ہے, بنت النبی المصطفیٰ ہے, زوجت علی المرتضیٰ ہے, لیکن گھر کا کام خود کر رہی ہیں. تو جب کھانا تیار ہو گیا تو دروازے پہ آواز آئی کہ یا آل محمد اننا مسکین, اے آل محمد مصطفیٰ میں بھوکا ہوں فقیر ہوں مسکین ہوں. تو آپ نے فرمایا ساری روٹی اٹھا کے دے, خود بھوکے. اب دوسرے دن جب کھانا تیار ہوا ہے ماشاءاللہ, بعد نے کہا کہ روزے کے ساتھ تھے اور روزہ بھی پانی سے رکھ رہے تھے. اب جب سب کچھ تیار ہو گیا تو آواز آئی کہ میں ایک یتیم ہوں, میرے اللہ کے سوا کوئی نہیں میری مدد کرے. آپ نے فرمایا سارا اٹھا کے دے. تیسرے دن کے روزہ, اب 3 دن فاقہ ہے, پانی سے روزہ ہے, پانی سے ساری ہے. تیسرے دن جب آپ نے کھانا تیار کیا تو آواز آئی کہ انا اسیر, میں اسیر ہوں. اب یاد رکھو اسیر کا معنی قیدی بھی ہوتا ہے, اسیر کا معنی قرضے میں بندھا ہوا بھی ہوتا ہے, اسیر کا معنی گھر میں عورت جو ہے وہ بھی اسیر ہے. تو آپ نے اٹھا کے سارا ان کو دے دیا. تو اللہ نے یہ قرآن مقدس کی آیات نازل فرمائی کہ خود بھوکھے رہتے ہیں لیکن لوگوں کو کھلاتے ہیں. یہ ہے شان آل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اسی طرح حضرت بایزید بستانی رحمت اللہ علیہ, اللہ کے بہت بڑے ولی ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ بلخ کے علاقے سے, یہ بلخ بخارا ہے نا, یہ سنتے ہیں آپ بھی, سمرقند تاشکند تاجکستان ازبکستان یہ ماورا نہر جتنی ریاستیں ہیں ان میں ہے بلخ بخارا. یہ بخارا وہ جگہ ہے جہاں امام بخاری پیدا ہوا. تو فرماتے ہیں کہ ایک نوجوان آیا بلخ کے علاقے سے, فقیر کے لنگر میں آ کے رہ گیا. ایک دن ہم علیحدہ بیٹھے تھے, میں نے پوچھا کہ بیٹا کہاں سے آئے ہو؟ اس نے کہا جی بلخ سے آیا ہوں. میں نے کہا بیٹا کیسے آئے ہو؟ نے کہا بس آپ کا نام سنا تھا. میں نے کہا اللہ والوں کی صحبت میں جا کے بیٹھوں. اس کے بعد اس نے پوچھا کہ حضرت آپ کا کیا حال ہے؟ تو حضرت بایزید نے فرمایا کہ بیٹا اللہ کا شکر ہے, مل جاتا ہے کھا لیتے ہیں شکر کرتے ہیں, نہیں ملتا ہے تو چپ کر کے صبر کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ وہ نوجوان بچہ جو تھا نا ہنس پڑا. تو بایزید فرماتی ہے میں حیران ہو گیا یہ کیا ہنس کیوں رہا ہے. میں نے کہا بیٹا کیوں ہنسے؟ اس نے کہا ہمارے بلخ میں کتوں کا بھی یہی حال ہے, ڈال دو تو کھا لیتی ہیں, نہ دو تو پڑے رہتی ہیں دروازے پہ. یہ کوئی بڑی بات تو نہیں ہے.
فرماتے ہیں میں اب سمجھا کہ یہ تو میں اس کو بچہ سمجھ رہا تھا، یہ تو بڑے اونچے مقام کا آدمی ہے. تو میں نے کہا اچھا بیٹا پھر بلخ کے جو بزرگ ہیں ان کا کیا حال ہے؟ فرمایا مل جائے تو لوگوں کو دے دیتے ہیں اور نہ ملے تو شکر کرتے ہیں اللہ کہ آج ہم تیرے ذکر کے لیے فارغ ہو گئے، کوئی جھنجٹ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں، ہم تیرے یاد میں زیادہ وقت لگائیں گے. تو فرماتے ہیں اس دن مجھے بڑی شرمندگی ہوئی کہ کتنا بڑا مقام ہے کہ مل جائیں یوسرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ، دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں اور نہ ملے تو شکر کر کے مولا اس میں بھی تیری حکمت ہے، اگر تو فرعون کو دے سکتا ہے تو موسیٰ علیہ السلام کو نہیں دے سکتا، اگر تو نمرود اور قارون کو دے سکتا ہے تو ابراہیم علیہ السلام کو نہیں دے سکتا، اگر تو عزیز مصر کو دے سکتا ہے تو کیا یوسف علیہ السلام کو نہیں دے سکتا ہے، اگر تو مکے کے کافر ولید بن المغیرہ عتبہ عتیبہ شیبہ ربیعہ ابی لہب ابی جہل کو دے سکتا ہے تو میرے مدنی محمد مصطفیٰ کو نہیں دے سکتا ہے؟ یہ نظام ہے میرے اللہ کا، اور جو اللہ والے ہوتے ہیں وہ ہر حال میں راضی ہوتے ہیں، ہر حال میں شکر گزار ہوتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ دینے میں بھی حکمت ہے اور اگر اللہ نے نہیں دیا اس میں بھی حکمت ہے. اور اسی چکر میں رہو جی اللہ نے مجھے فقیر بنا دیا، اس کو امیر بنا دیا، اس کو غنی بنا دیا، مجھے بھوکا، اس چکر میں رہو گے زندگی تلخ ہو جائے گی اور خطرہ ہے کہ خاتمہ بھی ٹھیک نہ ہو. ہر حال میں اللہ کے شکر، اللہ کے ہر حال میں راضی رہیں اور ہو اور اس کے بعد پھر فقر ظاہر ہو. ایسے تو ہر کوئی کرتا ہے. ہمارے اب بہاولپور سے تھے لودھی صاحب تھے، جج تھے ہائی کورٹ کے، جج ہائی کورٹ بہاولپور کے جج بھی رہے، شاید چیف جسٹس بھی رہے. ساری زندگی مزدوری کرتے تھے، کورٹ سے فارغ ہوئے آگے بیٹھ جاتے تھے دکان پہ کام کرتے. یہاں حج پہ تشریف لے آئے تو ان کے جو رشتہ دار تھے ان نے کہا کہ وہاں مکی صاحب کے پاس جائیں، ان کے پاس ٹھہرنا، وہ ہمارے جاننے والے ہیں اور آپ کو تکلیف نہیں ہوگی. اچھا ٹھیک ہے جو اللہ کو منظور ہوگا. یہاں آ کے حرم شریف میں یہ جو ٹنل جا رہا ہے نا جی منا کی طرف پیدل چلنے والوں کا، صفا اور مروا کے درمیان میں، اسی کے نیچے بیٹھ کے انہوں نے اپنا حج کا مہینہ گزار دیا. کسی بندے کو نہیں کہا کہ میں کون ہوں. واپس گئے، ان نے پوچھا جی مکی صاحب، نے کہا میں نے کہا مناسب نہیں ہے، تکلیف دینا ٹھیک نہیں ہے، اللہ کا مہمان ہوں، اللہ کے دروازے پہ پڑا ہوں. اور جی بڑے آرام سے گزر گئی، چار آنے کی روٹی ملتی تھی، چار آنے کی دہی کی ڈبی ملتی تھی، کھا لیتا تھا. اور حرم کے چونکہ دروازے پہ پڑا تھا، نہ کبھی نماز کی تکبیر گئی، نہ کبھی تہجد چھوٹی، نہ کبھی اشراق چھوٹا، نہ کبھی عبادت میں فرق آیا. ہم تو وہاں سے فیصلے کر کے چلتے ہیں نا جی کہ فائیو سٹار ہوٹل کا پیکج ہو، اور منا عرفات میں بھی کولر اور گدے بچھے ہوئے ہوں. حضور پاک نے گدے بچھائے تھے، بڑے عاشق ہو ماشاء اللہ. پوچھو دے جناب کملی والے پہ جان قربان، کملی والے کے لیے تم ایک رات نیچے نہیں سو سکتے ہو تو جان قربان ہے، کس بات کی؟ اللہ کے آگے بھی تم دھوکہ بازی کرتے ہو. سرکار دو عالم جو ہیں وہ پتھر ہیں. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ الا نبنی لک عریشن، منا میں ہم ایسے لکڑیاں کھڑی کر کے ایک چھپر بنا دیتے ہیں تاکہ آپ سائے میں بیٹھے رہیں. اور نے فرمایا بالکل نہیں، جو منا میں پہلے آ گیا بس اس کا حق ہے، اس کو بیٹھنے دو. اگر میں نے چھپر بنایا تو سب لوگ گھر بنانا شروع کر دیں. اونٹوں کا سفر کیا، آپ تو ایئر کنڈیشن بسوں میں بھی نمازیں چھوڑ دیتے ہو نا جی، تھک گئے جی. او جی آئے نا سفر سے بڑے تھکے ہوئے تھے، ہوٹل میں جا کے سو گئے کپڑا لپیٹ کے، صبح کو ماشاءاللہ جناب خوشبو والے شیمپو سے غسل فرمایا، پھر جناب ہم نے عمرہ کیا، ماشاءاللہ سارا کچھ برباد. حضور پاک اونٹوں پہ آئے، اونٹ
دنوں پہ سفر کر کے 10 دن متواتر سفر فرماتے فرماتے مکے میں پہنچے. منا عرفات میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹ پہ سفر فرمایا. آج تو اتنی راحت ہے, اتنی آرام ہے, خوش نصیب ہیں جو اللہ کا ذکر کرتے ہوں گے, ورنہ تو یہاں ماشاءاللہ مزے ہیں آج ہی ہوں گے ماشاءاللہ. انڈے پولینڈ کے کھاتے ہیں, مرغی ہالینڈ کی کھاتے ہیں, گوشت بلجیم کا کھاتے ہیں, سگریٹیں بڑی قیمتی ولائتی پیتے ہیں, اور باہر کے بنے ہوئے پیزے اور جناب برگر اور میکڈونلڈ اور کے ایف سی اور کینٹیکی پتہ نہیں کیا کیا بلا ہے, یہ بھی پتہ نہیں حلال بھی ہے کہ نہیں. جس دن ایک لقمہ حرام کا اندر چلا جائے گا عبادت کا لطف ختم ہو جائے گا. یاد رکھ, حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ جب کسی جلسے کے لیے دعوت دیتے تو فرماتے اچھا بھائی انشاءاللہ آ جاؤں گا. تو طالب کہتے ہیں پکا بھی پکا وعدہ, کیسے پتہ ہی نہیں زندہ ہوں گا نہیں ہوں گا, اور پتہ نہیں اس دن میرے پاس کرایہ بھی ہوگا کہ نہیں ہوگا. اور چنے اور گڑ کی چھوٹی چھوٹی روڑیوں کا ایک تھیلی ساتھ ہوتی تھی, اگر ذرا بھی شک ہو جاتا کہ اس بندے کے گھر میں جو عورت ہے بغیر وضو کے کھانا پکاتی ہے حضرت ہی کھاتے. ہماری عورتیں تو پتہ نہیں غسل بھی کرتی ہیں کہ نہیں کرتی, وضو کو تو چھوڑو نا. غسل جنابت کا بھی پتہ ہے ان کو کہ کیا فرض ہے, کیا واجبات ہیں, کیا مستحبات ہیں, ہماری عورتیں جانتی ہیں. اور آج جو ماڈرن نوائز ماشاءاللہ ایلیٹ کلاس کی میری بیٹیاں ہیں, انہوں نے تو پلاسٹک کے کور بنائے ہوئے ہیں, وہ سر پہ چڑھا لیتی ہیں باقی بدن پہ پانی بہا لیتی ہیں کہ بھئی ہم نے جو بال بنوائے ہیں بیوٹی پارلر سے یہ تو خراب نہ ہو جائے نا. غسل جنابت کر رہی ہیں, پانی سر پہ نہیں ڈالیں گی. کیوں انہوں نے 10-10 ہزار روپیہ دے کے تو بالوں کی سیٹنگ کرائی ہوئی ہے, وہ کیسے خراب کریں. انا للہ و انا الیہ راجعون. بھئی حاجی ہو تمہارا صابن کے بغیر گزارا نہیں ہے, کپڑے والا صابن رکھ لو جتنا دن احرام ہے اس سے ہاتھ دھو لو, کیا مشکل ہے بھائی. اور یاد رکھ لیں یہ اللہ کے حرم میں بیٹھ کے میری بات یاد رکھنا, اور اگر میری بات پہ اعتبار نہ ہو تو اپنے علماء سے پوچھ لینا, جو بندہ عمرے پہ آئے اور ایک نماز فرض چھوڑ دے نا اس کا عمرہ ہوتا ہے نہ حج ہوتا ہے. یہ میں نہیں کہتا, میری کیا طاقت ہے, میں تو ایک طالب العلم ہوں. حضرت امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ, شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ, شیخ الاسلام علامہ ابن القیم رحمہ اللہ تعالی علیہم, اور اسی طرح ابن حزم الظاہری, اور بڑے بڑے جو اکابر علماء اور فقہا گزرے ہیں, وہ فرماتے ہیں جو بندہ مرد ہے یا عورت ہے ایک نماز فرض بغیر عذر کے چھوڑ دے وہ کافر ہو جاتا ہے. جب کافر ہو گیا تو عمرہ کافر کا ہوتا ہے, کافر کا حج ہوتا ہے. حج تو ابو جہل نے بھی بہت بڑے ہیں. اور وہ فرماتے ہیں کہ وہ کافر ہو جاتا ہے, اور فرمایا دامات لم یصلی علیہ, اگر مر جائے اس کا جنازہ نہ پڑھو, ولا یدفن فی مقابر المسلمین, اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں بھی دفن نہ کرو. اور اگر بیوی نہ پڑھے تب بھی کافرہ ہو گئی. اچھا جب بیوی کافر ہو گئی تو نکاح باقی رہ گیا, اور جب نکاح باقی نہ رہا تو جو اولاد ہوگی وہ اولاد الزنا ہوگی یا اولاد النکاح ہوگی. یہ تو باقی 3 امام کہتے ہیں وہ فاسق ہو جاتا ہے, فاجر ہو جاتا ہے, کافر نہیں ہوتا. لیکن ایک اتنا بڑا امام اور اس کے ساتھ اتنے بڑے بڑے علماء جو ہیں وہ کہتے ہیں نہیں, حضور کی حدیث ہے, من ترک الصلاۃ متعمدن فقد کفر, جس نے ایک نماز آمدن چھوڑ دی اور وقت گزر گیا وہ کافر ہو گیا.
حضور فرماتے ہیں کہ میں لوگوں کو حکم دوں کہ وہ تکبیر ہو اذان ہو لیکن جو لوگ جماعت میں نہ آئیں میں حکم دوں کہ لکڑیاں اکٹھی کرو اور ان کے گھروں کو جا کے میں اپنے ہاتھ سے آگ لگا دوں. اور یاد رکھو آگ کا عذاب کافر کو دیا جاتا ہے مسلمانوں کو نہیں دیا جاتا. اللہ نے جہنم کافروں کے لیے بنائی ہے ہمارے لیے تو نہیں بنائی. تو ایسے عمرے کا اور حاجی کا یہ تو ایک میلا ہے ایک پیکج ہے ایک رونق ہے بس ماشاء اللہ. حرم میں جو بیٹھے ہیں نا وہی لہجہ بھی ذکر نہیں ہے قصے کہانیاں باتیں شور شر لڑائی جھگڑے آگے ہو جا پیچھے ہو جا یہی بھی گزارا ہو طواف ہو رہا ہے کوئی پتہ نہیں میں نے کہاں سے شروع کیا ہے کہاں ختم کر رہا ہے. رمل کرنی ہے کوئی پتہ نہیں کتنے چکروں میں رمل ہے اور کتنے میں نہیں ہے. اجتباء کرنا ہے کوئی پتہ نہیں اجتباء کیا ہے. اچھا جس نے کندھا نکالا وہ نماز میں بھی کندھا نکالا ہوا. اب مجھے سمجھائیں میرے عزیز کہ ہم کیا کر سکتے ہیں. اور ہماری بدقسمتی ہے کہ دنیا میں ہر بے حیائی کے لیے چینل ہے حج چینل کوئی بھی نہیں ہے کہ کم از کم ایک چینل تو کوئی مسلمان دولت والا پیسے والا بنا دے انشاءاللہ نقصان بھی نہیں ہوگا پیسے بھی اتنے آ جائیں گے انشاءاللہ العزیز کہ وہ روزانہ 24 گھنٹے یام حج میں رمضان شریف سے چلنا شروع ہو جائے لوگوں کو روزانہ علماء بلائے جائیں مسائل سمجھائے جائیں احرام باندھنے کا طریقہ سکھایا جائے سائی کرنے کا طریقہ سکھایا جائے رمی کرنے کا طریقہ سکھایا جائے ان کو سمجھایا جائے کہ ہل کیا ہے حرم کیا ہے اجتباء کیا ہے استلام کیا ہو ہے سائی کیا ہے میلین اخذین کیا ہوتے ہیں مسجد خیف کہاں ہے اور اس کے بعد منہر کہاں ہے مشعر الحرام کہاں ہے وادی ارنا کہاں ہے وادی نمرہ کہاں ہے ان کو ایک ایک بات اگر روزانہ چلتی رہے تو کروڑوں آدمیوں کا حج جو ہے وہ درست ہو جائے گا. یعنی ہر برائی کے لیے چینل ہے آپ دیکھ لیں کتنے سیکسی چینل ہیں کتنے ڈسکوری ہے کتنے ڈرامے ہیں کتنے فلمیں ہیں کتنے جیوگرافک کہانیاں ہیں کتنی جنگلی جانوروں کو دکھانے کے چینل ہیں لیکن کوئی حج چینل نہیں کوئی مدینہ چینل نہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. بہرحال ہمارا کام ہے ہم فریاد کرتے رہے ہم چونکہ دین کے نام کے سپاہی ہیں ادنا چوکیدار ہیں دین کے نام پہ ہمیں روٹی ملتی ہے تو ہمارا کام ہے ہم کہتے رہے خبردار خبردار نہ جاگو تمہاری مرضی ہے ہم کیا کر لیں گے. اس لیے فرما دیوان فکو مما رزقناکم من قبل ان یاتی احدکم الموت. یعنی جو آدمی زیادتی کرے گا جس نے اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کیا جب موت کی گھڑی آئے گی اب پوچھے گا تو سوال کرے گا کہ اللہ تھوڑا سا میرا وقت بڑھا دیں تاکہ میں خیرات کر لوں تاکہ میں اپنی کوتاہی کو پورا کر لوں اور جو مجھ سے رہ گیا ہے اس کو پورا کر لوں. اب مفسر مت حیات افسوس کی بات ہے اب کیا ہو سکتا ہے تم نے اپنی سیت میں کچھ نہیں کیا جو ہونا تھا وہ ہو گیا جو آنی تھی وہ موت آ گئی. وکل البیاض بے تفریح ہی امل کفار و کما قال تعالی انذر الناس یوم یاتیہم العذاب ويقول الذين ظلموا ربنا اخرنا الى اجل قريب نجب دعوتك نتبع رسلنا تكونوا اقسمتم من قبل ما لكم من زوال. کافروں پر بھی جب عذاب آئے گا کہیں گے مولا مہربانی کر ہمیں مہلت دے دے تو ان کو بھی مہلت نہیں ملے گی. وقال تعالى تائدا جاء آدم الموت قال رب ارجعون. جب موت کا وقت آئے گا تو کہیں گے مولا ہمیں واپس دنیا میں جانے دینا علی اعمل الصالحا فيما تركتك الا انها كلمه هو قائلها من ورائهم برزخ الى يوم يبعثون. اللہ فرماتے ہیں محض کلمہ ہے اب تو برزخ ہے اب تو قبر ہے عذاب ہے قیامت ہے
ثم قال تعالى ولن يؤخر الله نفسا اذا جاء اجلها والله خبير بما تعملون اي لا ينظر احد بعد حلول اجله لا ينظر کسی کو مہلت نہیں ملے گی جب اجل کا وقت آ جائے گا وهو اعلم اخبر ممن يكون صادقا في قوله وسؤاله ممن لو رد العاد الى شر مما كان عليه اللہ جاننے والے ہیں اگر وہ اس کو مہلت بھی دے دیں دوبارہ دنیا میں بھیج دیں پہلے سے بھی زیادہ برا بن جائے گا اللہ خبیر بما تعملون وقال ابو عیسیٰ ترمذی حدثنا عبد بن حمید قال حدثنا جعفر بن عون قال حدثنا ابو جناب الکلبی عن الضحاک بن مظاہر بن باز قال من کان له مال یبلغ حج بیت ربه او تجب علیہ فی زکاۃ فلم یفل سأل الرجعۃ عند الموت حضرت ابن عباس نے فرمایا آدمی کے پاس پیسے ہیں لیکن حج نہیں کیا پیسے ہیں زکاۃ نہیں دیتا تو جب موت کا وقت آئے گا کہے گا ہائے اللہ مجھے مہلت دے دو تو ایک آدمی نے کہا حضرت یہ تو کافر کہیں گے ہم نے فرمایا اللہ نے قرآن میں مومنوں کو کہا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم باموالکم اللہ اکبر فقال رضی اللہ عنہ عباس اتق اللہ فانما یصل رجز الکفار فقال ساتلو علیک بذلک قرآنا حضرت ابن عباس نے پھر یہ آیت پڑھی یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون وانفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی احدکم واذکروا رب لولا اخذنی الی عهد قریب فصدق واکن من الصالحین الی قولی واللہ خبیر بما تعملون قال فما يوجب الزكاة قال إذا بلغ المال مئتين فصائدا يعني الزمانے میں قال فما يوجب الحج حج کس پہ واجب ہوتا ہے آپ نے فرمایا زاد بھائی خرچہ بھی ہے سواری کا انتظام بھی ہے ثم قال حدثنا عبد بن حميد حدثنا رزاق الصوري يحيى بن ابي حيد ابو جناب الكلبي عن الضحاك عن ابن عباس لم يزم نحوه ثم قال وقد روى سفيان بن غير ابي جناب الضحاك عن باسط قولي وصو وضعف ابا جناب الكلبي قلت وروايه الضحاك ما فيها ان كتاب الله اعلم وقال ابن ابي ادم الذهبي قال ابن فين قال ابن سمعان ابن سمعان الجهني عن به عن ابا مسجعت بن ربيع عن الدرداء رضي الله تعالى عنه قال ذكرنا عند رسول الله زيادة في الأبر فقال إن الله لا يخلف ما وعد أجلها وإن زيادة من يتق الله الأبد ذرية صالحة يدعون له فيلحقه دعاؤهم في قبره حضرت ابو الدرداء کہتے ہیں کہ ہم نے حضور سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگنے سے کسی کی عمر بھی بڑھ جاتی ہے آپ نے فرمایا نہیں عمر تو نہیں بڑھتی جو وقت اللہ نے لکھا ہے وہ نہیں ٹل سکتا ہاں یہ ہوتا ہے کہ اللہ مرنے والے کو اچھی اولاد عطا فرماتے ہیں جو اس کے مرنے کے بعد اس کے لیے دعائیں کرتی ہے قرآن پڑھتی ہے حج کرتی ہے عمرے کرتی ہے اور ان کا ثواب جو ہے اس کو قبر میں پہنچ رہا ہوتا ہے تو گویا یہ بھی تو اس کی عمر بڑھ گئی نا اس کا ذکر باقی ہے اس کے لیے دعائیں مانگنے والے باقی ہیں آخر تفسیر سورۃ المنافقین اللہ الحمد للہ والتوفیق والاسماء الحمدللہ سورۃ المنافقین کی تفسیر اللہ نے توفیق دے دی اب اس کے بعد سورۃ التغابن ہے واللہ اعلم بھئی آب زمزم سے نہانا جائز ہے ہاتھ بدن دھونا بھی جائز یہ مسئلہ سمجھو آب زمزم بھی پانی ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے زمانے میں تو کوئی پانی نہیں تھا تو غسل کس بات سے کرتے تھے یہ تو اب علماء کہتے ہیں کہ جب ہمارے پاس دوسرا پانی موجود ہے تو ہم کیوں ضائع کریں مرنا تو پانی ہے جائز ہے آب زمزم کو بیٹھ کے پینا چاہیے کھڑے ہو کے پینے کا کوئی حکم نہیں مسئلہ یہ ہے اگر کسی نے کھڑے ہو کے پی لیا تو گناہ نہیں ہوگا کیونکہ حضور پاک نے جو کھڑے ہو کے پیا تو مجبوری تھی جگہ ہی نہیں تھی بیٹھنے کی کہتے جی جو لوگ داڑھی منڈاتے ہیں ان کو حضور سلام کا جواب دیں گے
وہ تو حدیث مبارک تو یہی کہتی ہے کہ جو لوگ حضور کی شکل سے نفرت کرتے ہیں حضور بھی نفرت کریں گے. نفرت نہ کرتے تو تم داڑھی کیوں نہ رکھتے. اور باقاعدہ کہتی ہیں نا جاؤ نا بھائی یار آج چاہتے ہیں ٹھہرو یار میں نے ابھی شیو نہیں کیا بال نکلے ہوئے ہیں برے لگ رہے ہیں. اور ایک مسئلہ سمجھ لو, ایک ہے داڑھی نہ رکھنا یہ گناہ کبیرہ ہے, ایک ہے داڑھی کو برا سمجھنا تو آدمی کافر ہوتا ہے اور نکاح بھی ختم ہو جاتا ہے اس کا. خانہ کعبہ پہ کوئی نام نہیں لکھنا چاہیے. ٹوپی والا احرام جائز ہے, یعنی عورت کے چہرے پہ کپڑا نہیں لگتا ٹھیک ہے, مقصد ہے پردہ بھی رہے اور کپڑا بھی نہ لگے. اگر حج پر جانے سے پہلے نیت کر کے احرام باندھ کے طواف کر کے صفا مروہ دوڑ لیں, واپس آ کے طواف زیارت کریں گے صفا مروہ نہیں دوڑیں گے. لیکن یہ گنجائش ہے اللہ کے بندے, کوئی بوڑھا ہے عورتیں ہیں مریض ہیں بیمار ہیں ویل چیئر پہ ہیں, جو تندرست ہیں واپس آ کے کریں. میں نے سودی قرضے میں مبتلا ہوں, سب سے پہلے توبہ کرو, اللہ سے معافی مانگو اور اس کے بعد استغفار جو ہے نا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ, یہ کم از کم روز کا 2-3 ہزار دفعہ پڑھو, انشاءاللہ سب قرضے اٹھ جائیں گے. میں نے اپنی والدہ کا حج کرنا ہے لیکن میں نے تمتو کی نیت کی ہے, اگر خرچہ آپ کا اپنا ہے پیسہ آپ کا اپنا ہے کوئی حرج نہیں. اگر نماز کی حالت میں ٹوپی گر گئی اٹھا کے رکھ لیں کوئی مسئلہ نہیں. اب تو بندے موبائل دیکھتے رہتے ہیں تم ٹوپی کے مسئلے پوچھ رہے ہو. عصر کی نماز کے بعد کوئی نفل نہ پڑھیں جب تک سورج نہ ڈوبے, یہ صحیح حدیث ہے محمد مصطفیٰ کی صلی اللہ علیہ وسلم کے, لا صلاۃ بعد العصر حتی تغرب الشمس, کہ کوئی نماز نہیں عصر کے بعد جب تک سورج ڈوب نہ جائے. یہاں کے جو امام ہیں وہ اجازت دیتے ہیں کہ طواف کی 2 رکعت ہیں یا تحیت المسجد ہے, وہ کہتے ہیں ایسی ضرورت ہے تو پڑھ لے ورنہ نہ پڑھے. کہتے ہیں جی کہ دوران طواف میں جو دعائیں لکھی ہوئی ہیں وہ ہمیں یاد نہیں ہے, وہ تو پڑھنا بھی بدعت ہے, یاد کرنے کی کیا ضرورت ہے. طواف میں سنت یہ ہے کہ ذکر کرو سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد, اور جو تمہیں یاد ہو کلمہ شریف درود شریف جس میں دل لگے. قربانی کے متعلق جو ہے وہ یہی ہے کہ اپنے ہاتھ سے خود جا کے ذبح کریں, یا جس آدمی کو پیسے دیں اس کو پیسے نہ دیں, اس کو کہیں شرط یہ ہے کہ ہمارے سامنے ذبح کرو گے, اعتبار نہ کرنا. میں نے عمرہ کر لیا ہے, میں نے جدے جانا ہے, جدے سے احرام باندھنا ضروری نہیں ہے, ایسے بلا ضرورت نہیں جانا چاہیے, اگر مجبوری ہے تو جائے. کہتے جی کہ مناجات مقبول ہے یا فضائل ہے, کتابیں حمام میں نہ لے جائیں, ان میں آیات ہوتی ہیں حدیثیں ہوتی ہیں قرآن کی آیات ہوتی ہیں, ہر طواف کے بعد 2 رکعت ضروری ہیں.
اگر تین طواف کر لیے ہیں تو پھر ہر طواف کی دو دو کر کے پڑھنی ہے. اگر حجر اسود پہ ہاتھ لگ جائے تو چوم لیں، نہ لگے تو چومنا ضروری نہیں ہے. اگر ہم نے بال منڈوا لیے ہیں اب دوبارہ عمرہ کریں، بال ہوں نہ ہوں اس طرح پھروانا ہوگا. ایک آدمی گنجا ہے پھر بھی اس طرح پھروائے گا، اللہ کو بالوں کی ضرورت تو نہیں ہے، اصل تو تعمیر حکم ہے. اگر دو آدمی انہیں عمرہ کیا ہے، دونوں نے طواف صفا مروہ دوڑ لیا ہے، ایک دوسرے کے سر پہ اس طرح پھیریں، بالکل جائز ہے. حنفی مسلک میں ہوں تو قربانی بینک کے ذریعے آپ خود کریں. پھر حنفی مسلک میں ترتیب لازم ہے کہ پہلے کنکنی ماریں پھر قربانی کریں اور اس کے بعد سر منڈوائیں. بینک ہر حال میں قربانی کرتے ہیں، لیکن ایک وقت میں کتنی قربانیاں کر لیں گے؟ ایک ٹھنڈے دل سے سوچیں بھائی، انہوں نے مثلا 200,000 بکری ذبح کرنی ہے، ایک بکری کو ذبح کرنے کے لیے آپ کتنا ٹائم دیں گے؟ ایک سیکنڈ دے دیں تو 200,000 سیکنڈ کے ذرا بنا لیں، کتنے دن بنتے ہیں؟ وہ مجبور ہیں، وہ کرتے ہیں، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ بینک ہر حال میں قربانی کرتا ہے، لیکن ترتیب قائم نہیں رہ سکتی. تو امام احمد ابن حنبل اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، چونکہ ترتیب ہے ہی نہیں، لیکن حنفی مسلک میں تو ہر حال میں ترتیب ہے. ایک آدمی حاجی عبد الحبارن فو تو اللہ مغفرت فرمائے، جو لوگ زندہ ہیں ان کے لیے طواف کریں بالکل نہیں، اپنے لیے کرو اور ان کے لیے دعا کرو. اگر زمزم کا پانی بدن پہ ڈالیں بالکل جائز ہے. کہتے تھے کہ سپیکر جو ہیں ایک دو اور لگنے چاہیے، دعا کریں، یہ آپ کے پاس میں ہے، حاجی دعا کریں گے تو سارا انتظام ہو جائے گا. اگر جماعت کے ساتھ پہلی دو رکعتیں چلی گئی ہیں تو جب کھڑا ہوگا فاتحہ بھی پڑھے گا، سورت بھی پڑھے گا. یوں موٹی بات یاد رکھو، جو چھوڑا ہے وہ پورا کرنا ہے. پہلی رکعتوں میں چونکہ فاتحہ بھی ہے اور سورت بھی ہے، وہی ہم نے پوری کر دی ہے. بیوی کے لیے خامد کا کزن ہے، کزن کا پردہ ہے، اس کا ملنا دیکھنا حرام ہے، اس کے ساتھ بیٹھ کے کھانا پینا حرام ہے، ایک کمرے میں لیٹنا حرام ہے، اپنا حج برباد کرنا ہے، تمہاری مرضی. خامد کا بھی کزن ہے اور اس کے ساتھ کٹھے ایک کمرے میں ٹھہرا ہوا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اگر احرام باندھا ہوا ہے تو حجر اسود کو ہاتھ لگانے میں احتیاط کریں، کیونکہ وہاں لوگ عطر لگا دیتے ہیں، اگر آپ کو عطر لگ گیا تو پھر دم پڑ سکتی ہے، اس لیے اس وقت اشارہ کر لیا. نیت کی، احرام باندھ لیا، طواف کیا، دعا کے دوران میری چادر گر گئی، اوپر کی چادر کے بغیر میں نے دو رکعت بھی پڑھ لی، کوئی حرج نہیں ہے. وہ تمہارا عمرہ بھی چادر میں بنا ہوا تھا، چادر گر گئی تو عمرہ بھی گر گیا. عجیب لوگ ہیں، پتہ نہیں کیا دماغ ہے ان کا. حضور پاک نے کون سا درود شریف پڑھنے کا حکم دیا ہے جو روز نماز میں پڑھتے ہو؟ یہی حضور نے پڑھا ہے اور یہی حضور نے حکم دیا ہے.
لیکن ابھی تک 313 بھی سچے مسلمان نہیں ہوئے ہیں, تو آپ کوشش کرو نا سچے مسلمان بنانے کی. صرف ہمیں لکھنے سے کیا ہو جائے گا, پہلے خود فیصلہ کرو کہ تم 313 کی طرح خود مسلمان ہو. پہلے خود بنو پھر دوسروں کو بنانے کا زور لگاؤ. اگر آپ اپنی والدہ کا حج کر رہے ہیں اور آپ نے عمرہ کر لیا ہے, حج تمتع ہے, تو لازم حج کی بکری رکھیں گے. اگر حج افراد ہے تو پھر حج کی بکری واجب نہیں ہوتی. یاد دیکھو, تمتع والے کران والے بکری لیں گے, افراد والے کے لیے ضروری نہیں. موٹی بات یاد رکھ لو, کون سا مشکل ہے بھائی, افراد میں قربانی نہیں ہے. طواف کرنے کے بعد دعا مانگو, اللہ جس کو چاہو ثواب دیں گے. کہتے جی نماز میں جو لوگ آگے گزرتے ہیں طواف والوں کو گزرنا تو جائز ہے, اس کے علاوہ نہ گزریں. مجبوری ہے تو سجدے کی جگہ سے دور ہو کے گزریں. ایک آدمی نے عمرہ مکمل کر لیا, اپنے بال نہیں کاٹے تھے, دوسرے کے کاٹے, کچھ بھی نہیں ہوتا. آج کل جو ہم طواف کرتے ہیں یہ نفلی طواف ہے. بعض لوگ طواف میں دوڑتے ہیں یا جلدی کرتے ہیں, بالکل ناجائز ہے. طواف کے دوران لوگ موبائل پہ باتیں کرتے رہتے ہیں, بالکل ناجائز ہے. کوئی دین کی بات ہو تو جائز ہے. اگر کسی نے مزدلفہ میں رات گزارنے کے بعد صبح کو مکے میں آ کے طواف زیارت کر لیا, بعد میں کنکری ہماری, بالکل جائز ہے. لیکن یہ بے وقوفی نہ کرنا, نہ گاڑی ملے گی, نہ مکے کے رہو گے, نہ مینا کے رہو گے. وقوف مزدلفہ جو ہے صبح کی نماز مزدلفہ میں پڑھیں اور اس کے بعد چل پڑے مینا کو, جائز ہے. بس وقوف آپ کا ہو گیا. صبح صادق سے لے کر سورج نکلنے تک وقوف کا وقت ہوتا ہے. ہمیں با جماعت نماز کے لیے پیچھے اس امام کے کہنا ہے, نہ بھی کہو تو اللہ کو پتہ نہیں اس امام کے پیچھے کھڑے ہو, کوئی ضرورت نہیں ہے. ایک سوتیلی والدہ ہے, اپنے سوتیلے بیٹے کے ساتھ حج پہ آ سکتی, آ سکتی. میں نے عمرے کی نیت کر لی تھی, جہاز میں کھانے کے بعد میں نے خوشبو والے ہاتھ سے ٹیشو سے اگر دونوں ہاتھوں کو اچھی طرح رگڑا ہے کہ مفت کا مال ضائع نہ ہو, تو ایک بکری دم پڑ گئی الحمدللہ. قبر کے حالات پر بیان ہو انشاءاللہ ہوگا, لیکن دعا یہ کرو اللہ ہماری قبر کو باغ جنت بنا دے. اللہ ہر مسلمان جو فوت ہو گئے ہیں ان کی قبروں کو نور سے بھر دے, اور جب ہمارا آخری وقت آئے زبان پہ جاری کر دے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اگر عورت ایام حیض میں ہے وہ طواف زیارت بھی نہیں کر سکتی, طواف وداع تو معاف ہو سکتا ہے, طواف زیارت معاف نہیں ہوتا ہے. ہمارے لوگوں نے ایک
گھنٹہ پہلے رمی کر دی، کوئی حرج نہیں، جو گزر گیا آپ سال کے بعد مسئلے پوچھ رہے ہو، جو ہو گیا اللہ قبول کرے، بس منا میں امام دو رکعت پڑھائیں گے. اگر تم مسجد میں پہنچ جاؤ جھگڑے نہ کرو حنفی شافی کے، تم بھی اسی طرح پڑھ لو. اگر مسجدوں میں نہ پہنچو تو ہر مکتب میں جماعتیں ہوں گی، علماء ہوں گے، کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جنازے کی نیت کیا؟ یہی نیت ہے جنازہ پڑھو اللہ، اور کیا نیت ہے؟ حرم سے باہر مسجد میں جو نماز پڑھیں گے وہاں بھی الحمدللہ ایک کا لاکھ ملے گا، لیکن جو کعبے کے اندر ثواب ہے اس کا کیا مقابلہ ہے؟ میں حج بدل کرنے آیا ہوں، اگر عمرہ کر لیا ہے تمتو ہے؟ کہتے ہیں جی کہ مکہ شریف میں جب جنازے کو لے آتے ہیں تو اس کے پاؤں کعبے کی طرف ہوتے ہیں، ایسا ہونا چاہیے نا. کیوں ایسے پاؤں ہوں گے؟ جب کھڑا ہوگا تو چہرہ کدھر ہوگا، اور اگر رخ یا سر ادھر ہوگا تو پشتوں کی کعبے کو اگر کھڑا کیا جائے تو. بس ان کو یہی فکر ہے کہ پاؤں ادھر ہے یا ادھر ہے، بس نماز کا کوئی فکر نہیں ہے. اگر ایک آدمی نے طواف کر لیا، صفا مروہ کے چھ چکر لگا کے بال منڈوا دیے، عمرہ تو ہو گیا لیکن ایک چکر جا کے پورا کرے، اگر ہم صفا مروہ میں نماز پڑھیں گے تو ایک لاکھ ملے گا، آپ منا میں بھی پڑھیں گے تو ایک لاکھ ملے گا، مزدلفہ میں بھی پڑھیں گے تو ایک لاکھ ملے گا، سارا حرم ہے. اگر ہم ایک عمرہ کر کے تمام رشتہ داروں کی طرف سے ادا کر دیں، ماشاءاللہ پھر سب کی چھٹی ہو گئی، ایک ایک کے لیے ہوتا ہے. حرم میں عورت حیض والی نہیں آ سکتی، باہر میدان میں بیٹھ سکتی ہے. یہاں مکروہ اوقات میں نفل پڑھیں نہ پڑھیں، میں نے عمرہ کر لیا ہے، اب اگر اپنے والدین کے لیے عمرہ کروں بالکل جائز ہے، کوئی منع نہیں. ہم گروپ لیڈر ہیں، بار بار ہمیں مدینے جانا آنا پڑتا ہے، پھر احرام ضروری نہیں ہے، ان کے لیے اجازت ہے جن کی ڈیوٹی ہے بار بار. میری بہن فوت ہو گئی، جو بھی فوت ہو گئے اللہ سب پہ مغفرت فرمائے. طواف زیارت کے بعد حج کی صفا مروہ دوڑیں گے. اگر نابالغ بھی ہیں، بالغ بھی ہیں جنازے میں، کوئی بات نہیں، جنازے کی دعا سب کے لیے ہے، صغیرنا و کبیرنا و ذکرنا و انسانا، سب کو شامل ہے. ایئرپورٹ سے ایران تو باندھ لیا تھا، لیکن غیر لڑکیوں کے ہاتھ سے کھانے وانے کھاتے رہے، بہرحال نیت خراب نہیں تھی تو اللہ معاف کرے گا، خراب تھی توبہ کرو، اب کیا ہو سکتا ہے. میں سعودی عرب کے کسی دور کے شہر سے آیا ہوں، اگر آپ نے عمرہ کر لیا ہے اب حج کریں گے، خود بخود تمتع ہو جائے گا. ایک باپ کے پاس ایک مکان ہے تو اس کی جائیداد میں اولاد کا حصہ ہے، بیٹیوں کا بھی حصہ ہے، اولاد کا بھی حصہ ہے. طواف کے بعد جو دو رکعت پڑھی جاتی ہیں، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک واجب ہیں اور باقی ائمہ کے نزدیک سنت ہے، نفل تو کسی کے نزدیک بھی نہیں ہے، یہ تو تم لوگوں نے بنا رکھا ہے نفل نفل نفل.
مرنے والے کو عمرے کا ثواب زیادہ ہوگا یا طواف کا؟ جتنا خرچ زیادہ ہوگا ثواب زیادہ ہوگا. جنازے کے بعد ایک سلام پھیریں جائز ہے، دو پھیریں تو جائز ہے، لیکن امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک دو سلام ہیں. وہ کہتے ہیں جتنے لفظ بڑھتے جائیں گے اتنا اجر بھی بڑھتا جائے گا. پاکستان کے لیے دعا کریں بھائی، ہم تو روز دعا کرتے ہیں الحمدللہ، اور ہر مسلمان کا فرض ہے کہ تمام مسلمانوں کے لیے، مسلمان ملکوں کے لیے دعا کرو. لیکن وہ دعا کیا کرے گی کہ اوپر پانی بھرتے رہو نیچے سوراخ لگے رہے؟ دعا کیا کرے گی مجھے بتاؤ؟ حرام کھاتے رہو، رشوت کھاتے رہو، شرابیں چلتی رہیں، ننگی عورتیں چینل پہ دکھائی جاتی رہیں، ہر فیشن کی بے حیائی کی دوڑیں ہوتی رہیں، جہاں میراتھن ریس ہوتی رہے، قرآن پڑھنے والوں کو جلا دیا جائے تو کیا عذاب نہیں آئیں گے تو کیا ہوگا؟ دعا کرو بس اللہ معافی عطا فرما دے. پاکستان کے لیے دعا کریں. بہرحال اگر اللہ نے پیسہ دیا ہے، خوشبو والا ٹیشو استعمال کیا دم دے دو، اگر پیسے نہ ہو تو پھر صدقہ جزا دے دو. اللہ